کہ جب اشرف الانبیاء دنیا سے رخصت ہوئے تو ایک ایسی تعداد تھی کہ جنہوں نے اشرف الانبیاء کے جسم مطہر کو چھوڑ دیا تھا، اور سقیفہ بنی سعدہ میں پاور گیم میں مصروف تھے، اور ان لوگوں نے دفن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بھی شرکت نہیں کی. جب دفن میں نہیں کی تو اس کا مطلب ہے کہ نماز میں بھی نہیں کی. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اشرف الانبیاء کے فوراً بعد جو ان کی دختر حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا دنیا سے رخصت ہوئیں، تو بخاری میں بھی واضح ہے فَحَجَرَتْهُ، یعنی حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا ناراض تھیں اہل سنت کے پہلے خلیفہ سے، پہلے سیاسی خلیفہ سے. فَحَجَرَتْهُ وَلَمْ تُكَلِّمْهُ حَتَّى تُوَفِّيَتْ، یہاں تک کہ وہ دنیا سے چلی گئیں، اس سے ان سے بات نہیں کی. اور یہ کہ جناب سیدہ ناراض دنیا سے گئیں، لیکن ان سے پہلے اشرف الانبیاء ناراض دنیا سے گئے انہی لوگوں سے. کب؟ کہ جب اشرف الانبیاء کی شان اقدس میں اس گستاخ نے اور گستاخ کے ٹولے نے گستاخی کی اور کہا بخاری کے مطابق قد غلب علیہ الوجع، کہ اس پر بیماری کا غلبہ ہے. بات وہی ہے، یعنی بات کی حیثیت نہیں ہے ان کی، کہ جو یہ کہہ رہے ہیں سیریس نہ لو. وَحَسْبُنَا کتاب اللہ، ہمارے لیے کتاب خدا کافی ہے. جس پر کتاب خدا نازل ہوئی اس کو نہیں معلوم، جس کو آخر عمر تک کتاب خدا حفظ نہیں ہوئی اس کو معلوم ہے کتاب خدا کافی ہے. اچھا، ایسے شخص کو معلوم ہے کتاب خدا کافی ہے کہ جس سے تفسیر قرآن بھی نقل نہیں ہوئی. تو یہاں سے پتہ چلتا ہے کتاب خدا کا کتاب خدا کافی ہے وہ نعرہ لگاتا ہے دشمن رسول ہے یا قرآن سے جاہل ہے، کیونکہ یہ نعرہ کبھی بھی ابن عباس نے نہیں لگایا، صلوات پڑھیں بر محمد والے محمد. تو یہاں اشرف الانبیاء کو غضبناک کیا گیا، اور فوراً بعد جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کو غضبناک کیا گیا. ان کی نماز جنازہ میں شریک نہیں ہو پائے کیونکہ سیاست بازی میں مصروف تھے. جناب سیدہ کی نماز جنازہ میں جناب سیدہ کی وصیت کے مطابق مولا امیر المؤمنین نے نہیں آنے دیا. بخاری میں واضح ہے وَلَمْ يَعَزَنْ بِهَا أَبَا بَكْرَ، کہ مولا امیر المؤمنین نے ابو بکر کو حضرت فاطمہ کی نماز جنازہ میں آنے کی اجازت نہیں دی. وَصَلَّ عَلَيْهَا عَلِيٌ، اور علی ابن ابی طالب نے حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ کی نماز جنازہ پڑھی. تو یہ دو پہلی ہستیاں دنیا سے گئی ہیں، دونوں ناراض، دونوں کو غضبناک کیا، دونوں کی نماز جنازہ میں شریک نہ ہو پائے، ایک میں خود نہ ہوئے دوسرے میں ہونے نہیں دیا. تو یہ پنج تن میں سے دو کی شہادتیں. اب پنج تن میں سے تیسرے کی شہادت، یعنی مولا امیر المؤمنین کی، اور دوسری کی قبر کو چھپا دیا گیا. مولا امیر المؤمنین کی شہادت اور اس سے پہلے جو ان کے خلاف بغاوتیں ہوئیں جنگ جمل اور جنگ صفین کی صورت میں، تو تلوار کا وار تو ابن ملجم نے کیا، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جنگ جمل والوں کو اگر غلبہ حاصل ہو جاتا یا جنگ میں مولا امیر المؤمنین ان کے ہتھے چڑھ جاتے تو وہ کیا کرتے؟ وہی مارتے، ابن ملجم کی جگہ وہ خاتون مارتی اور مرواتی. اور اگر جنگ صفین میں مولا امیر المؤمنین پر غلبہ ہو جاتا معاویہ کا تو کون مارتا؟ معاویہ مارتا. اور پھر حالات اتنے خراب تھے کہ مولا امیر المؤمنین کی قبر کو بھی چھپا دیا گیا. اب جب مولا امیر المؤمنین کی قبر کو چھپایا تو وہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ نماز جنازہ میں قلیل اور خاص افراد، اور پھر کوفے سے باہر لے جایا گیا جناب مولا امیر المؤمنین کے جسم اثر کو کوفے سے باہر لے جایا گیا اور نجف میں دفنایا گیا، کہ جس کو زمانے میں کہا جاتا تھا زہر کوفہ، کوفہ کی پشت، کوفہ سے باہر ایک علاقہ، پہلے کوفہ اہم مرکز تھا، نجف اس وقت کچھ بھی نہیں تھا، ایک بیابان تھا. کس کے خوف سے، کس سے جنگ چل رہی تھی؟
معاویہ کے خوف سے. جناب سیدہ کی قبر کو کیوں پوشیدہ کیا؟ وصیت کیوں؟ کہ ان کے مقابلے میں آنے والوں کو بے نقاب کیا جائے. مولا امیر المومنین کی قبر مطہر کو کیوں پوشیدہ کیا گیا؟ کیونکہ ان کی قبر کو کھود کے ان کے جسم اثر کی توہین کی کوشش کی جاتی. لہذا پورا بنو امیہ کا دور گزر گیا, ہارون کے زمانے میں آ کے قبر مولا امیر المومنین کھلی. اب چوتھے معصوم کی جب شہادت ہے, یعنی شہادت امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام, تو ان کو بھی زہر دلوانے والا کون ہے؟ وہی کہ جو جنگ صفین کا بانی تھا. لیکن فزیکلی زہر دینے والا کون ہے؟ تو وہ جنگ جمل والی خاتون کی پھوپھیزاد بہن ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے دفن میں تیر چلائے گئے. یہ محترمہ جنگ جمل والی کہ جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ روتی تھیں, بابا وہ اپنی غلطی پہ نہیں روتی تھیں, اپنی ہار پہ روتی تھیں. اگر وہ پشیمان ہو کے روتی تو پھر اس کے بعد بھی مولا امیر المومنین کا ساتھ دیتی, اور پھر یہ بتاتی کہ میرے باپ نے ایک غلط روایت بنائی کہ نحنو معاشر الانبیاء لا نورس, جب مجھے میراث ملی ہے گھر کی صورت میں تو فاطمہ پر بھی ظلم ہوا, اس کو بھی ملنی چاہیے تھی. گو کہ فدک میراث نہیں ہے, یہ ہمیشہ محاشیے کے طور پہ الگ بتاتے ہیں. فدک تو جناب سیدہ مولا امیر المومنین کے ہاتھ میں تھا, وہ تو ان کی ملکیت تھا. فدک کا تعلق اور حوائط سبا اور سات بڑی زمینیں, کھیت یا مربع, بلکہ مربع بھی نہیں کہنا چاہیے, مربع لمیٹڈ ہوتا ہے, یہ سات گاؤں اور بڑے بڑے علاقے تھے, زرعی زمینیں تھیں, وہ تو جناب سیدہ کے ہاتھ میں تھی, مولا امیر المومنین کے ہاتھ میں تھی, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیا تھا. لہٰذا ان کو کبھی بھی میراث کے طور پر ڈسکس نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ مسئلہ میراث کا نہیں ہے. اس جھوٹی روایت میں تو میراث کا موضوع ہے, فدک میراث نہیں تھی. تو چوتھے معصوم کو ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے جسم اثر پہ جنازے پر تیر چلانے والی کون؟ جنگ جمل والی. زہر دینے والی کون؟ جنگ جمل والی کی سگی پھوپھی ذات بہن جعدہ ابن اشعث, اس بارے میں ہم توجہ دلائیں گے. اور پھر تیر چلوانے والا کون؟ مروان اور بنو امیہ والے, یعنی وہ جنگ صفین کے چیمپئن. اب پانچویں معصوم یا اشرف الانبیاء کے بعد جو چوتھی ذات, اشرف الانبیاء تو خود ایک ہیں, پہلی ذات حضرت فاطمہ, دوسری ذات مولا امیر المومنین, تیسری ذات امام حسن, اب چوتھی ہستی پنجتن میں سے پانچویں اور اشرف الانبیاء کے بعد ان کے خاندان کی چوتھی ہستی کا ہم دیکھتے ہیں کہ اس طرح سے سر تن سے جدا کر کے نوک نیزہ پر بلند کر کے نعرہ لگایا گیا, تکبیرات بلند کی گئیں اور کہا گیا احرقوا بیوت الظالمین, ان ظالموں کے گھروں کو آگ لگا دو, اور رسول کی نواسیوں کے مال و اسباب کو لوٹا گیا, چادروں کو اور مکنوں کو اور زیورات کو لوٹا گیا, اور رسول کے نواسے کے سر کو تن سے جدا کر کے نوک نیزہ پر بلند کر کے کربلا سے کوفہ اور کوفہ سے شام لے جایا گیا, اور رسول کے نواسے پر کے جسم پر گھوڑے دوڑائے گئے. یہ ہے پوری تاریخ اسلام اور رسول آل رسول پر کیا گزری. صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد.